वेलकम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हैं। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुस्कुरात रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान मुद्दस्सिर फ़ारूक़ी थानवी। सेट एंटरटेनमेंट का तमाम टीम का, पैनल का शुक्रिया कि इतने अच्छे से प्रोग्राम को सजाया है। मैनेजमेंट, बैक एंड सब लोग देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पैनल पे मौजूद तमाम मेहमानों का शुक्रिया। प्रोग्राम जाने से पहले, ब्रेक पे जाने से पहले, जैसे कि हमारी बहन बात कर रही थी ज़ख़ीरा अंदोज़ी के ऊपर, और ज़ख़ीरा अंदोज़ी की वजह से इसमें कोई शक नहीं है कि चीज़ें आप देख रहे हैं रमज़ान मुबारक जैसे मुक़द्दस महीने के अंदर जो है महंगी कर दी जाती हैं। आम आदमी की पहुंच से भी दूर हो जाती हैं चीज़ें, गरीब आदमी की पहुंच से भी दूर हो जाती हैं। जबकि होना तो ऐसा चाहिए था कि जो चीज़ें लोगों को आम महीनों में, आम दिनों में इतनी आसानी से दस्तयाब नहीं हैं, वो लोगों को रमज़ान मुबारक जैसे मुक़द्दस महीने में कम से कम फल फ्रूट, ताकि गरीब आदमी भी अपने बच्चे को खिला सके। ऐसे लोगों के लिए क्या कहता है दीन, ऐसे लोगों के लिए क्या कहता है आशरा मग़फ़िरत के लोग ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं, महंगे महंगे दामों पर चीज़ बेच रहे हैं, ऐसे मुताल्लिक़ क्या मेरे नबी के दीन का हुक्म है? बहुत अच्छा सवाल किया आपने। ज़ख़ीरा अंदोज़ी के हवाले से हमारे पाकिस्तान के अंदर इस चीज़ का फ़क़दान पाया जा रहा है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो रही है। आपने बहुत अच्छी निशानदेही की। हमारा दीन इस बारे में बहुत वाज़ेह है, बहुत खुली बात करता है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन्नास यस्तौफ़ून। हलाकत है नाप तोल में कमी करने वालों के लिए। अब यहाँ से ज़ख़ीरा अंदोज़ी के बारे में भी आका ने फरमाया, जो बिला उज़्र खामखा ज़ख़ीरा अंदोज़ करते हैं, क़यामत के दिन रोज़ क़यामत उनसे हिसाब किताब होगा, उनसे सवाल होगा। तो हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी से बचें, दूसरे मुसलमानों के लिए हम फ़ायदेमंद रहें और सबके लिए अच्छा सोचें, क्योंकि ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने का सबसे पहला नुकसान हमें अपना ही होगा। अल्लाह ताला ने जो हमारे मुक़द्दर में लिखा है वो हमें मिलकर रहेगा। अन नसीब युसीबुका वलौ कान तहतल जबल। आपका नसीब, आपका मुक़द्दर आपको मिलकर ही रहेगा, अगरचे पहाड़ों के दामन में ही क्यों ना हो। तो हमें ज़ख़ीरा अंदोज़ी, ये हुकूमत की तो ज़िम्मेदारी है इसको कंट्रोल करना, लेकिन मिन हैसुल कौम, हर एक बंदे की इनफरादी ज़िम्मेदारी भी है। दीनी शरई हर बंदे की ज़िम्मेदारी है। नमाज़ पढ़ना जहाँ फ़र्ज़ है, जहाँ रोज़ा रखना फ़र्ज़ है, वहाँ दूसरे मुसलमानों का ख्याल करना ये भी फ़र्ज़ है। आप अपना जायज़ मुनाफा रखें। दीन और इस्लाम बिज़नेस की इजाज़त देता है, आप बिज़नेस करें। हमारी बिज़नेस वूमेन थी हज़रत अम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा, ख़वातीन में बिज़नेस वूमेन थी। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की है, लेकिन आका कैसे ताजिर थे? वो अमीन थे, अमीन, अमानतदार और सच्चे थे, बात में सच्चे। आपने फरमाया जो चीज़ जितने की है आप उसको बेचें तो उसका नुक्स बताकर बेचें, नुक्स बताकर बेचें। अगर आप ताजिर हैं, अगर आप बिजनेसमैन हैं, अगर आप ठेला लगाते हैं फ्रूट्स का ही, आप अपने फ्रूट्स का नुक्स बताकर बेचें कि इसके अंदर ये नुक्स है, इसके अंदर ये चीज़ है, और नाप तोल में हम कमी न करें। इस चीज़ के ऊपर हम इनफरादी तौर पे इस चीज़ का ख्याल रखें। ऐसे लोगों की मग़फ़िरत हो जाती है हज़रत, जो लोग ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके रखते? नहीं, ऐसे लोगों की मग़फ़िरत नहीं होती, और आखिरत में अल्लाह ताला सख्त सवाल होगा रोज़ क़यामत ऐसे लोगों से। तो हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी से बचें, एक दूसरे मुसलमानों का भला सोचें, अच्छा सोचें। इसमें अल्लाह ताला हमें भी जो माल, अगर हम अल्लाह को शरीक बना लें अपने बिज़नेस में, छोटा सा ही बिज़नेस हो, उसके अंदर हम अल्लाह पर भरोसा करके और कारोबार करें और ज़ख़ीरा अंदोज़ी से बचें, इसका ख्याल रखें, तो अल्लाह ताला हमारे कारोबार में बहुत बरकत अता फरमाएंगे। अगर हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं, इन नफ्स की तमन्ना तो हो सकती है, नफ्स खुश तो हो सकता है, लेकिन अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है। इन्न बत्श रब्बिका लशदीद, बेशक आपके रब की पकड़ बहुत सख्त है। हम डरें उस रब्बे ज़ुल जलाल से कि हम ला यरहमुल्लाहु मन ला यरहमुन नास। आका ने फरमाया, अल्लाह फरमाते हैं जो लोगों पे रहम नहीं करता, अल्लाह भी उस पर रहम नहीं करेगा। हम गरीबों का ख्याल रखें, सब का ख्याल रखें। अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। हकीकी मुसलमान वो है जिसके हाथ से और ज़बान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। तो ईज़ाउल मुस्लिम हरामुन, मुसलमान को तकलीफ़ देना ये हराम है।
کسی کو ہم فروٹ دے دیتے ہیں، مہنگا کر کے دیتے ہیں. جس طرح رمضان المبارک میں چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، تو اس طرح ہمیں رمضان میں اپنے دسترخوان وسیع کرنے چاہیے، رحم دلی کا معاملہ کرنا چاہیے، سب کے ساتھ اچھا سلوک اور ذخیرہ اندوزی سے ہم بچیں اور ڈریں اللہ رب العزت سے. میں قرآن مجید کی ایک آیت کا بار بار ذکر کرتا ہوں ناظرین کرام، اپنی اصلاح کے لیے، آپ کی اصلاح کے لیے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. کون ہیں وہ لوگ جو آدھے قرآن مجید پر عمل کرتے ہیں اور آدھے قرآن مجید پر عمل نہیں کرتے؟ یعنی کہ وہ لوگ جو نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، تراویح میں قرآن مجید سنتے ہیں، سناتے ہیں، لمبی لمبی نفلیں پڑھتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں، لیکن جب بات آ جائے لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے کی، بہنوں کو وراثت میں حصہ دینے کی، قرض لے کر واپس کرنے کی، لوگوں کے ساتھ کاروبار میں شراکت داری کرنے کی، ذخیرہ اندوزی کرنے کی، چیزوں کو، سستی چیزوں کو مہنگا کر کے بیچنے کی، ایک دعا ہے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. اس کا مقصد لوگوں کو اپنے نفس کی پاکیزگی کے لیے تھا، لیکن لوگ رجب اور شعبان سے ذخیرہ اندوزی شروع کر دیتے ہیں اور چیزوں کو سمیٹ کے کارخانوں میں، تہخانوں میں بھر دیتے ہیں تاکہ اس کو ہم رمضان المبارک جیسے مقدس اور بابرکت مہینے میں مہنگے داموں پر بیچ سکیں تاکہ غریب اور عام آدمی دونوں اس کی پہنچ سے دور ہو جائیں. ایسے لوگوں کے لیے اللہ قرآن مجید فرقان حمید میں فرماتے ہیں اسی کے ساتھ فما جزاء من یفعل ذلک منکم الا خزی فی الحیات الدنیا. ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں شدید ذلت و رسوائی، ویوم القیامت یردون الی اشد العذاب. قیامت کے دن ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب تیار کیا گیا ہے. وما اللہ بغافل عما تعملون. اور اللہ میرے اور آپ کے دلوں کے حال سے غافل نہیں ہے. ناظرین کرام، نماز پڑھیے، قرآن مجید پڑھیے، روزے رکھیے، تراویح پڑھیے، قرآن مجید پڑھیے، سنیے، سمجھیے، عمل کیجیے، لمبی لمبی عبادتیں کیجیے، نفلیں پڑھیے، تہجد پڑھیے. لیکن اگر میرے اور آپ کے ہاتھ سے، میری اور آپ کی زبان سے اگر میرا مسلمان بھائی اور بہن محفوظ نہیں، میرے اپنے گھر والے محفوظ نہیں، میری اور آپ کی ذخیرہ اندوزی سے لوگ پریشان ہیں، تکلیف میں ہیں، اگر عام چیز ایک عام انسان کی پہنچ سے دور ہے میری اور آپ کی ذخیرہ اندوزی کی وجہ سے، تو قرآن مجید فرقان حمید کھول کے پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ کیا ہے. قیامت کے دن دردناک عذاب ہے. خُذُوهُ فَاعْتِلُوهُ إِلَىٰ سَوَاءِ الْجَحِيمِ ثُمَّ صُبُّوهُ فَوْقَ رَأْسِهِ مِنْ عَذَابِ الْحَمِيمِ ذُقْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمُ إِنَّ هَٰذَا مَا كُنْتُمْ بِهِ تَمْتَرُونَ. لے جاؤ ان کے گلوں میں توق ڈال کر جہنم کی طرف. ثُمَّ صُبُّوهُ فَوْقَ رَأْسِهِ مِنْ عَذَابِ الْحَمِيمِ، اور ڈالو ان کے سروں کے اوپر کھولتا ہوا پانی. ذُقْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمُ. چکھیں یہ ان گناہوں کا مزہ جو انہوں نے دنیا میں کیا. ناظرین کرام، ہم اور آپ مسلمان ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. قرآن مجید فرقان حمید جیسی کتاب میری اور آپ کی رہنمائی کے لیے بھیجی، لیکن افسوس کہ میں نے اور آپ نے اس کو غلاف میں چڑھا کے ادھر اوپر دیواروں کے ساتھ لگا کے رکھ دیا، جس کو مجھے اور آپ کو اپنی زندگی میں اتارنا تھا، جس پر مجھے اور آپ کو عمل کرنا تھا، تاکہ آپ کو پتہ چلتا کہ میرے اور آپ کی دنیاوی معاملات کا فلسفہ کیا ہے. وہ بھی میرا اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا. سورہ بقرہ کی جو آخری کچھ آیتیں ہیں ان میں جو سب سے لمبی آیت ہے وہ لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے پیدا کی گئی، اس کے اوپر بھی بات کریں گے. ناظرین کرام، مفتی ابو ذر غفاری صاحب سے ذخیرہ اندوزی کے اوپر بات ہو رہی ہے. مغفرت والا مہینہ ہے، رحمتیں بھی چاہتے ہیں، برکتیں بھی چاہتے ہیں، مغفرت بھی چاہتے ہیں، جہنم سے خلاصی بھی چاہتے ہیں، رزق میں برکت بھی چاہتے ہیں، آل اولاد میں، مال میں، سب میں برکتیں چاہتے ہیں کہ گھر میں سب صحت مند رہیں. لیکن لوگوں کو بیمار کر رکھا ہے، عام اشیاء سے دور کر رکھا ہے. اس پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ پینل پر موجود ہیں مفتی ابو ذر غفاری صاحب. بریک پہ جانے سے پہلے بہت اچھی بات کر رہے تھے. حضرت کیا کہیں گے ایسے لوگوں کے لیے؟ قرآن مجید کی ایک اب سب سے طویل آیت ہے جو لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے کے اوپر ہے کہ جو بات کرو لکھ لو، کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوه ولیکتب بینکم کاتب بالعدل ولا یأبى کاتب ان یکتب کما. تو اس آیت کے اندر سب سے بڑی آیت ہے قرآن کریم کی. اس آیت کے اندر اللہ عز و جل فرماتے ہیں اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوه. جب دو آپس میں بھائی بھی کسی ایک معاہدے پر جمع ہو جائیں پھر تمہیں چاہیے کہ اس کو لکھ لو، اس کو کسی دو بندوں کو گواہ بنا کر اپنے معاہدے کو، اپنی بات کو لکھ لو. تو لکھنا یہ سنت ہے. ایگریمنٹ کرنا، کسی بھی بات کو
معاہدہ کرنا یہ سنت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر اس کا حکم فرمایا ہے۔ آج عموماً اعتماد کے اوپر لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں، پہلے تو دل صاف ہو جاتے ہیں، لیکن انسان ہے خلق الانسان ضعیفا، انسان بہت کمزور ہے، پھر دل میں لالچ آ جاتی ہے، ہم لکھتے نہیں ہیں تو اس کی وجہ سے پھر جو ہے انتشار آ جاتا ہے، پھر نقصان ہو جاتا ہے۔ تو آپ کوئی بھی کاروبار کر رہے ہیں، کوئی بات چیت، کوئی کمٹمنٹ کر رہے ہیں، تو اسے چاہیے تو ایک دوسرے کو، مسلمانوں کو چاہیے کہ لکھ لیں، دو بندوں کو گواہ بنا کر ہم اپنی چیزوں کو، اپنے لوگ معاملات معاہدہ تو کرتے ہیں لیکن اس کی پاسداری نہیں کرتے۔ کچھ میرے ملک کے قانون کا بھی مسئلہ ہے کہ قانون بھی جو ہے وہ طاقتور کا ساتھ دیتا ہے، کمزور کا نہیں ساتھ دیتا، جبکہ قرآن مجید فرقان حمید میں حکم ہے اعدلوا هو اقرب للتقوی، عدل کرو کہ وہ تمہیں تقوی کے قریب لے جاتا ہے۔ حضرت عدل کرو کہ وہ تمہیں تقویٰ کے قریب لے جاتا ہے۔ ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ اعتدال کا معاملہ کریں، عدل اور انصاف کریں۔ عدل اور انصاف اللہ کو بہت پسند ہے۔ اسی طرح ہم اپنے مال کے اندر خیانت نہ کریں، اور مومن کی 3 علامات حدیث کے اندر بتائی گئی ہیں۔ آیت المنافق ثلاث، مومن کی، منافق کی 3 علامات ہیں۔ اذا حدث کذب، جب بولے تو جھوٹ بولے، وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، جب کوئی وعدہ کرے تو اس کی خلاف ورزی کرے، وَإِذُ اؤْتُمِنَ خَانَ، جب اس کے پاس کوئی امانت رکھوائی جائے تو اس کی وہ خیانت کرے۔ تو ہم مسلمانوں کو چاہیے ہم ان تینوں چیزوں سے بچیں، اپنی زبان کی بھی حفاظت کریں اور عدل اور انصاف کا معاملہ کریں، امانت میں خیانت کسی کی بھی نہ کریں، اسی طرح جو بولیں تو سچ بولیں، جھوٹ سے اجتناب کریں۔ یہی دین ہمیں درس دیتا ہے۔ بہت اچھی بات کر رہے ہیں ناظرین کرام۔ مفتی ابو ذر غفاری صاحب میرے ساتھ پینل پر موجود ہیں، جناب عارف الطاف ناصر الطاف، معافی چاہتا ہوں یار، یہ میرا تھوڑا مسئلہ ہے، بھول جاتا ہوں، ناصر الطاف سہروردی صاحب، ان سے ایک نعتیہ کلام لیں گے، پھر چلیں گے وقفے کی طرف۔ کہیں مت جائیے، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مسکراتا رمضان، میں ہوں آپ کا مسکراتا ہوا میزبان مدثر فاروقی تھانوی۔ کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔ ایک گھر جو ملے شہر سرکار میں، ایک گھر جو شہر سرکار میں، تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے، پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔ فاطمہ و علی اور حسین و حسن، فاطمہ و علی اور حسین و حسن، پنجتن کے گھرانے کی کیا بات ہے، پنجتن کے گھرانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔ اور کتنے نانے بھی ہیں اور نوازے بھی ہیں، کتنے نانے بھی ہیں اور نوازے بھی ہیں، پر ابن حیدر کے نانے کی کیا بات ہے، ابن حیدر کے نانے کی کیا بات
आस्ताने की क्या बात है। और तक के बोले नकीरैन हाकिम मुझे, तक के बोले नकीरैन हाकिम मुझे, मुस्तफा के दीवाने की क्या बात है। मुस्तफा के दीवाने की क्या बात है। आपके आस्तान कब्र में सरकार कब्र में सरकार आए तो मैं कदमों में गिरूं, गर फरिश्ते भी उठाए तो मैं उनसे यूं कहूं, अब तो पाए नाज से मैं ऐ फरिश्तों क्यों उठूं, मर के पहुंचा हूँ यहाँ इस दिलरुबा के वास्ते। मैनू आज डराया कि रात कबर दी काली, मैं सुनिया उथे उसने होना जिदे मोड़े कमली काली। तक के बोले नकीरैन हाकिम मुझे, तक के बोले नकीरैन हाकिम मुझे, मुस्तफा के दीवाने की क्या बात है। मुस्तफा के दीवाने की क्या बात है। आपके आस्ताने की क्या बात है। क्या बात है सर, आपके पढ़ने की भी क्या बात है, माशाअल्लाह। बहुत खूब बहुत माशाअल्लाह। खूब। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुस्कुराता रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर फारूकी थानवी। चलते हैं एक छोटे से वक्फे की तरफ।